يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا وداعيًا إلى الله بإذنه وسراجًا منيرًا. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر، إن قرآن الفجر كان مشهودا. ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما. الحمد لله على كل حال. رب زدني علما، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري، واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ہر قسم کے حمد و ثناء، کبریائی بڑائی شان و شوکت اس اللہ رب العالمین کے لیے لائق و زیبا ہے جس نے 6 دنوں کے اندر 7 آسمان اور زمین کا بنانا، اور وہ اللہ تبارک و تعالی ہے جس نے ساری کائنات کو پالنے والا، ساری کائنات کی نگرانی کرنے والا، بہر کیف احکم الحاکمین ہے. اس مختصر حمد کے بعد تمام نبیوں پر درود و سلام ہو، بالخصوص میرے اور اس دھرتی کے آقا تاجدار مدینہ احمد مجتبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر، جن کی محنت و قد و کاوش، جس کا لگن
اور اپنی امت کی فکر رکھنے والے، دن رات اپنی دعاؤں میں اپنی امت کے لیے دعا کرنے والے ہادی کوثر شافی کوثر رحمت للعالمین پر ان گند لا تعداد درود و سلام ہو۔ اللهم صل علی محمد وعلی آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد۔ اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد۔ اس مختصر حمد و ثنا کے بعد اللہ تبارک و تعالی سے دعا گو ہوں، الہ رب العالمین مجھے کہنے والے کو قرآن و حدیث کی بات صحیح بات کہنے، جو سامعین سن رہے ہیں سننے کے بعد مجھے اور آپ کو اللہ تبارک و تعالی عمل کی توفیق سعادت عطا فرمائے، آمین۔ محترم، انشاءاللہ آج خطبہ جمعہ کے اندر جس موضوع پر میری لب کشائی ہوگی انشاءاللہ وہ موضوع یہ ہے کہ سنن و نوافل کی اہمیت اور اس کی فضیلت۔ حاضرین جمعہ، جیسا کہ میں نے سورہ بنی اسرائیل کی دو آیتیں آپ کے سامنے پڑھا، جس کے اندر اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتا ہے اقم الصلاۃ لدلوک الشمس الى غسق اللیل وقرآن الفجر۔ اللہ تبارک و تعالی نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو آگاہ کیا، فرمایا اے پیغمبر، آپ اپنی امت کو اور آپ نمازوں کو قائم کرو جب تک کہ سورج ڈھلنے کی یا سورج غروب ہونے کی حالت نہ ہو۔ اقم الصلاۃ لدلوک الشمس الى غسق اللیل وقرآن الفجر۔ اس کے بعد اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا سورج ڈھلنے کے بعد سورج غروب ہونے تک اور رات کے اندھیرے میں جو اللہ تبارک و تعالی نے نمازوں کو قائم کرنے کا ہمیں فریضہ عطا کیا ہے، اس پر بھی آپ کو ڈٹے رہنا ہے۔ اس کے بعد اللہ نے دوسرے آیت کے اندر فرمایا وَمِنَ اللَّيْلِ فَتَهَجَّتْ بِهِ نَافِلَةً لَكَ عَسَىٰ أَن يَبْعَثَكَ رَبُّكَ مَقَامًا مَحْمُودًا۔ یہ تو فرائض نماز ہیں جس پر ہمارے پر واجب ہے، ہمارے پر فرض ہے، ہم ہر چاہے نوجوان ہو، بوڑھا ہو، عورت ہو، مرد ہو، ہر ایک کے لیے یہ لازماً ضروری اور فرض قرار دیا جاتا ہے کہ فرض نمازوں کی پابندی کریں۔ اس کے علاوہ جو سنن و نوافل ہیں، سنن و نوافل اس کی بھی بہت بڑی اہمیت ہے، جو اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا کہ وَمِنَ اللَّيْلِ فَتَهَجَّتْ بِهِ نَافِلَةً لَكَ۔ ہم نے راتوں میں جو تہجد کی نماز سے آپ کو نام دیا گیا ہے، اس راتوں کی نماز کو بھی آپ نفل کی حالت نفل سمجھ کر اسے ادا کرو۔ جو انسان فرائض کو اور تہجد نماز نفل کو سمجھ کر ادا کرتا ہے، اللہ نے فرمایا اس کا اعلان ہے، اس کے لیے تحفہ ہم ایسا عطا کریں گے عسى ان يبعثک ربک مقاما محمودا۔ ہم اسے ایسی جگہ کھڑا کر دیں گے جو مقام محمود ہے۔ مقام محمود اس کو کہتے ہیں جہاں اللہ تبارک و تعالی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دے گا اے میرے نبی آپ شفاعت کیجئے، آج کے دن آپ کی شفاعت قبول کی جائے گی، آپ جو سفارش کریں گے وہ سفارش آپ کے قبول کی جائے گی، ایسے جگہ اللہ تبارک و تعالی عطا کر دے گا۔ برکیف یہ سورہ بنی اسرائیل کی دعاتوں کے ٹکڑے کے اندر جو اللہ تبارک و تعالی نے نماز کو فرض قرار دیا ہے، جو ہم پانچوں وقت کی نماز بآسانی سے جب اعلان ہوتا ہے مؤذن پکارتا ہے حی علی الصلاح حی علی الفلاح، جسے اللہ تبارک و تعالی چن لے، جسے اللہ تبارک و تعالی توفیق دے، جسے اللہ تبارک و تعالی مسجد کی طرف دوڑنے کا جذبہ شوق دے، یقینی بات ہے وہ اللہ کا بندہ بن جاتا ہے، اور اللہ تبارک و تعالی کا بندہ بننے کے بعد اللہ تبارک و تعالی قبول کر لیتا ہے یہ میرا بندہ ہے۔ جو اپنی رات کی نیند کو حرام کر کے اور صبح کے دن
کے اندر جو کمائی کرنے کا ذریعہ ہوتا ہے، دوڑ دھوپ کو چھوڑ کر جب حی علی الصلاح حی علی الفلاح کی ندائیں پکارا جاتا ہے مؤذن، اس کے جواب میں کہتے ہیں کہ ہم حاضر ہیں اے اللہ تیری نماز اور تیری عبادت کے لیے ہم حاضر ہیں، بندے کہتے ہوئے اللہ کے گھر میں حاضری دیتے ہیں، پانچوں وقت کی نماز کو پابندی کے طور پر ادا کرتے ہیں، بہرکیف اللہ تعالیٰ جسے چن لے، جو آدمی نمازوں کے پابند ہیں اللہ تعالیٰ ان کی نمازوں کو قابل قبول عطا فرمائے، آمین۔ برادران، اس سے ہٹتے ہوئے آج کا جو موضوع میرا ہے سنن و نوافل کے بارے میں، اس کی کیا اہمیت ہے، اس کی کیا فضیلت ہے، اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا مقام کہاں سے کہاں تک رکھا ہے، اس کے چند نکات آپ کے سامنے پیش کر کے میں اپنی جگہ لینا چاہتا ہوں۔ بہرکیف آپ جانتے ہیں اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سنت جو ادا کرتا ہے، سنت کا وقت، سنت کی کتنے رکعتیں ہیں، مجھے آپ کو علم ہے جو اس کے پابند ہیں۔ یقینی بات ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو پانچ وقت کی نماز ہم پر مقرر کر دیا ہے اس میں 12 رکعت سنت ہیں۔ کتنے؟ 12 رکعت سنت ہیں۔ سب سے پہلی سنت، جو سب سے پہلی نماز ادا کرنے والی جو چیز ہے وہ ارض صبح، جو فجر کی نماز ہم ادا کرتے ہیں، فجر کی نماز ادا کرنے سے پہلے ہمیں 2 رکعت سنت کو واجباً پڑھنا پڑے گا۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ 12 رکعتوں میں میرے دور کے اندر میں نبی ہوں، میں پیغمبر ہوں، اس کے باوجود بھی اللہ نے مجھ پر 5 وقت کی نماز فرض قرار دیا تھا، لیکن ان نمازوں کو ادا کرتے سنت جو میرے فرض نماز کے بعد مجھے پڑھنا تھا، باقاعدہ اپنی زندگی میں میں جب بھی سفر کرتا یا جنگ کے لیے میں نکلتا یا پیدل چل کے جاتا یا اونٹ پر سوار ہو کے جاتا، کبھی بھی میرے سے 2 رکعت سنت جو فرض نماز سے پہلے صبح کی نماز ہے اس سے پہلے ادا ہونے والی، میں نے اپنی زندگی میں کبھی بھی اسے نائغہ نہیں کیا، کبھی بھی نہیں چھوڑا۔ میں ایک ہے سنت 12 رکعت ہے، لیکن اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا سب سے بڑی سنت جو صبح کے نماز سے پہلے ادا کرنے والی ہے اس کا ثواب کیا ہے، اس کا اجر کیا ہے؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو صبح کی نماز سے پہلے 2 رکعت سنت ادا کر لے، اللہ کے نبی نے کہا دنیا میں اس سے بڑا کوئی مالدار ہو ہی نہیں سکتا، اس سے بڑا مالدار، اس سے بڑا کروڑ پتی، اس سے بڑا اللہ کا محبوب بندہ ہو ہی نہیں سکتا جو صبح کی نماز فرض سے پہلے ادا کر لے۔ یہ تو سنت کا معاملہ ہے، آپ بتائیے فرض نماز کو چھوڑنے پر اس کی اہمیت کیا ہوگی، فرض نماز پڑھنے والے کے لیے اللہ نے کیا ثواب رکھا ہوگا۔ بآسانی اس 2 رکعت سنت سے ہم باقاعدہ اس کا جائزہ لے سکتے ہیں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرے دور میں جب تک مجھے موت آگر دبوچ نہ لی، جب تک مجھے موت کا نوالا اور موت کا ذائقہ چکنا نہ پڑا، میں نے سنت 2 رکعت اور آخری عشاء کے بعد کی نماز وتر کبھی بھی میں اپنی نماز کو اسے ضائع نہیں کیا۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا جس نے وتر کی نماز عشاء کے بعد جو 1 رکعت پڑھی جاتی ہے، 2 رکعت پڑھی جاتی ہے، 5 رکعت پڑھی جاتی ہے، 7 رکعت پڑھی جاتی ہے، 9 رکعت پڑھی جاتی ہے، جس کی جتنی طاقت ہے جو وتر کی نماز ادا کی جاتی ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اگر 1 رکعت پڑھنے کی آپ کے اندر سکت ہے، طاقت ہے، 1 رکعت آپ پڑھنے کی کوشش کرو، 2 رکعت نماز پڑھنے یعنی 3 رکعت نماز پڑھنے کی آپ کے اندر طاقت ہے تو 3 رکعت وتر پڑھنے کی کوشش کرو۔ اللہ کے نبی نے کیا فرمایا؟ کہا جس نے وتر کی نماز کو چھوڑ دیا گویا وہ میرے سے جدا ہو گیا اور مجھ سے وہ الگ ہو گیا۔ دلیل اس کی باقاعدہ آپ کو سنت و نوافل کے جو بھی مراحل ہیں دلیل اگر اس کو ملنا ہے آپ نماز نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مکمل کتاب، ایک کتاب ہے اس کے اندر آپ اسے مطالعہ کر سکتے ہیں۔ اسی طرح زاد الخطیب جو کتاب ہے اس کتاب کے اندر بھی یہ نقش نگار کھینچا گیا۔ اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا جس نے 2 رکعت سنت کے ساتھ ساتھ وتر جس نے چھوڑ دی وہ ہم میں سے نہیں ہے۔ تو آپ بتائیے اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیوں کہا کہ وہ ہم میں سے نہیں ہے؟ اس لیے کہ عشاء کے بعد 2 رکعت نماز جو پڑھی جاتی ہے سنت کے نام سے، اس کے بعد 1 رکعت وتر پڑھنا ہم پر لازماً ہے۔ اللہ کے نبی نے فرمایا الوتر الحق، الوتر الحق، اللہ کے نبی نے فرمایا وتر نماز حق ہے، وتر نماز حق ہے۔ اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 مرتبہ اس کا تذکرہ کیا ہے۔
کیوں؟ یہ نمازوں کا خاتمہ ہے، یہ نمازوں کو مکمل کرنے کا وقت ہے، اور نمازوں کا اختتام کرنے کا یہ مرحلہ گھڑی ہے جس پر اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں ابارا ہے. 12 رکعت سنت، صبح کے 2 رکعت، ظہر میں ظہر نماز ادا کرنے سے پہلے 4 رکعت سنت، ظہر نماز کے بعد 2 رکعت سنت، اس کے بعد مغرب نماز کے بعد 2 رکعت سنت، اس کے بعد عشاء کی نماز کے بعد 2 رکعت سنت. جو آدمی، جو انسان، جو اللہ کا بندہ، چاہے مرد ہو چاہے خواتین ہو، جو بھی حضرات 12 رکعت سنت پڑھ لے، اپنے زندگی میں اسے لاگو کر لے، اپنی زندگی میں اسے پابندی کے طور پر پڑھنے کی کوشش کرتا ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، حدیث بخاری کی ہے، کہا اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے، اسے کل قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالیٰ نہیں، دنیا میں زندہ ہے، زندہ رہنے کے لیے جو 12 رکعت سنتوں کی پابندی کرتا ہے، اللہ کے نبی نے فرمایا اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے ہاتھوں سے اس کے لیے جنت الفردوس میں ایک محل تعمیر کرے گا اور ایک بنگلہ اس کے لئے تعمیر کر دے گا. اس حدیث کو ام حبیبہ رضی اللہ تعالی عنہا نے سنا، سننے کے بعد وہ کہتی ہیں، جب پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے میں نے یہ حدیث سنی تو اپنی زندگی میں کبھی بھی 12 رکعت سنتوں کو میں نے چھوڑا ہے نہ اس کی سستی کی ہے، ان سنتوں کو باقاعدہ میں نے پڑھنے لگی، کیونکہ میرا دل چاہتا تھا کہ 12 رکعتوں کی سنتوں کی میں پابندی کروں، اور اللہ کے یہاں میں اس کا مقام، جو مرتبہ اللہ نے رکھا ہے، ایک محل کو جو تعمیر کرنے والا ہے، وہ محل کا میں انعام اللہ سے حاصل کر لوں. یہ ام حبیبہ رضی اللہ تعالیٰ نے اپنی بات کو وضاحت زاد الخطیب کے اندر کہا ہے. یہ حدیث بخاری کے اندر موجود ہے. یہ سنتوں کا معاملہ ہوا، اور آگے چلیے، سنتیں پڑھنا اور اس کے اوپر پابندی کے طور پر ادا کرنا، کیونکہ اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا سنت مؤکدہ اور سنت غیر مؤکدہ. سنت مؤکدہ جو 12 رکعت ادا کی جاتی ہے، اس میں وتر کو بھی شامل کیا گیا ہے، اسی طرح سنت غیر مؤکدہ اس کو کہتے ہیں جو نفل کا نام دیا جاتا ہے. اس کے اندر بھی بہت بڑی اہمیت ہے، بہت بڑی فضیلت ہے، اس کا بہت بڑا ثواب ہے، جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا، جو میرے بندے نوافل کی پابندی کرتے ہیں، اگر اس سے کوئی دشمنی مول لے، اس سے کوئی، جو وہ میرے دوست ہیں، اللہ کہتا ہے میرے بندے میرے دوست ہیں، اگر وہ نوافل کی پابندی کریں گے، اگر اسے دشمن کوئی چھیڑ خانی کر لے، تو میرا یہ اعلان ہے کہ میں اسے جنگ کروں گا. اللہ کہتا ہے کیوں جنگ کروں گا؟ آخر اللہ تعالیٰ جنگ کیسے کرتا ہے؟ اس کے اندر کیا وہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے چیزیں رکھی ہیں جو اللہ نے اعلان کر دیا، جو میرے بندے نوافل کی پابندی کرتے ہیں وہ میرے دوست ہیں، وہ میرے دوست ہیں، اگر کوئی دشمن اسے وار کرنے کی کوشش کرتا ہے، میں اسے اعلان جنگ کا اعلان کر دیتا ہوں. کیوں؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ان بندوں سے کہہ دو جو نوافل کی پابندی کرتے ہیں، میں ان کا کان بن جاتا ہوں، میں ان کی آنکھیں بن جاتا ہوں، میں ان کا ہاتھ بن جاتا ہوں، میں ان کے پیر بن جاتا ہوں. دلیل بخاری کے اندر موجود ہے، یہی زاد الخطیب کے اندر یہ واقعہ نقل کرتے ہیں. اللہ تبارک و تعالی، جس کے راوی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں، اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، نوافل کی پابندی کرنے پر اللہ نے کہا کہ میں اس کا ہاتھ بن جاتا ہوں، میں اس کی آنکھ بن جاتا ہوں، میں اس کا پیر بن جاتا ہوں، میں اس کے کیا ہے کہ کان بن جاتا ہوں. مطلب کیا ہوا؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، جو نوافل کی پابندی کرتا ہے، میں اسے ایسے چیزوں سے بچا کر رکھوں گا جس سے گانے بجانے کے آلتیں سنتا ہے، کوئی کہتا ہے گالی دیتا ہے، میں اسے بچا کر رکھتا ہوں، اس کے کانوں کو کیا ہے برائی سننے سے، اور برائی کے ایسے افعال جو سننے پر اسے کیا ہے کہ تکلیف ہوتی ہے، ان کانوں کو میں بچا کے رکھوں گا. گویا یہ اللہ ساتھ دے رہا. اس کے بعد اس کا ہاتھ بننے کا مقصد، جہاں برائی دیکھے، جس ہاتھوں سے اچھے کام ہوا کرتے تھے، جس ہاتھوں سے وہ کیا ہے کہ میرے سامنے روتے ہوئے گڑ گڑاتے ہوئے ہاتھ پھیلا کر دعا کرتا تھا، ایسے ہاتھوں سے جہاں برائی چلتی ہے، ایسے برے افعال سے اسے بچا کر رکھوں گا. جہاں برائی کے ارتکاب کرنے کا ہمیں لازماً ضروری ہوتا ہے، ایسے کاموں سے اسے بری کر دیتا ہوں، ایسے کاموں کو ہاتھ سے لگانے بھی اللہ تبارک تعالیٰ اسے بچا کے رکھتا ہے. اسی طرح
پائر بننے کا یہی عالم ہے، جہاں برائی چلتی ہے، جہاں بدفعلی چلتی ہے، میں اس کے پیر کو کھینچ لیتا ہوں، وہاں مت جا، اگر گئے گا تو وہاں پر تو برائی کا ارتکاب کر بیٹھے گا۔ ایسے برائی کرنے سے اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے پیر کو، ہمارے پیر کو کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ کھینچتا ہے، وہاں جانے سے اللہ تعالیٰ روکتا ہے۔ گویا کہ جو نوافل کی پابندی کرتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ ہر برے فعل سے اسے بچا کے رکھتے ہیں۔ اور نوافل میں کتنے انعام دیے جاتے ہیں، نوافل میں کون سے وقت کی نماز، کون سے مرحل میں پڑھنی چاہیے، کون سے گھڑی میں، کون سے نوافل پڑھیں گے تو اس کا اجر کتنا ہے۔ اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ سب سے پہلے نوافل میں وہ نماز ہے جو تین وقت کے نمازوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے مقرر کر دیا ہے۔ پہلی وہ نفل نماز جو عصر سے پہلے جس نے چار رکعت نماز ادا کر لی، نفل نماز، جس نے عصر کی اذان سنی، ابھی جماعت کھڑنے کے لیے ہمارے پاس 10 منٹ کا وقفہ ہے، وقت ہے، ایسے حالت میں جو بھی اللہ کا بندہ 4 رکعت نفل نماز پڑھ لے، اللہ نے کہا کہ وہ میرا محبوب بندہ ہے، میں اس سے محبت کرتا ہوں، اور جو بھی اس کے ارادے ہیں، نظر و نیاز ہیں، جو چاہتا ہے اس کی مرادوں کو پورا کرنے کے لیے میں تیار ہوں۔ جو میرا محبوب بندہ میرے لیے، اس نے 4 رکعت عصر سے پہلے نماز ادا کر لی، اس کے بعد مغرب کی نماز سے پہلے جو اذان دی جاتی ہے، اذان اور جماعت کے درمیان 3 یا 4 منٹ کا وقفہ آپ کے لیے ملتا ہے، اس کے دوران جو 2 رکعت نفل نماز پڑھ لے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ وہ بھی میرا قریبی بندہ ہے، وہ بھی میرا محبوب بندہ ہے، اس کی ہر مرادوں کو پورا کرنے کے لیے تیار ہے۔ اس کے بعد عشاء کی نماز سے پہلے اذان دی جاتی ہے، باجماعت ادا کرنے کے لیے ابھی وقت ہے، تو ایسی گھڑی میں اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ اس کے لیے 2 رکعت نفل نماز ادا کرنا پڑے گا۔ گویا کہ عصر سے پہلے 4 رکعت، مغرب سے پہلے 2 رکعت، اور اس کے بعد عشاء سے پہلے 2 رکعت، یہ ہوئے ٹوٹل 8 رکعت نفل نماز۔ ربیعہ بن کعب الاسلمی کا واقعہ نقل کرتے ہیں، اسی نوافل کا فائدہ کیا ہوتا ہے، جس کے ذریعے اللہ تبارک و تعالیٰ نے انعام کیا دینے کے لیے تیار ہے۔ اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ربیعہ بن کعب الاسلمی کا واقعہ نقل کرتے ہیں، وہ زاد القطب کے اندر، کتاب کے اندر واقعہ نوٹ کرتے ہیں، اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ربیعہ بن کعب الاسلمی ایک رات میرے پاس آئے، وہ تھے تو وہ صحابی کہتے غریب تھے، صفا میں سے وہ تھے، غریب تھے، اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی چاہت محبت یہ ہوا کرتی ان کے دور کے اندر، اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کسی غریب کو دیکھتے تو اپنے قریب بٹھا لیتے، اپنے قریب بٹھا لیتے اور اسے دین کی باتیں سکھایا کرتے تھے۔ ربیعہ بن کعب الاسلمی کہتے ہیں ایک مرتبہ اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر مجھے جانا ہوا، وہیں رات بتانا پڑا، رات میں میں نے اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے وضو بنانے کا پانی جو ہوتا ہے اس کا میں نے اہتمام کیا، رات کی تاریکی میں جو اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تہجد کی نماز پڑھتے تھے ان کی نمازوں کو میں دیکھنے پر مجھے کیا ہے کہ موقع ملا، بہرکہ اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہر کام کو میں نے انجام دیا۔ اس کام کو دیکھ کر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ربیعہ بن کعب الاسلمی میں نے آپ کے ارادے کو دیکھا، میں نے آپ کے کارناموں کو دیکھا، اے ربیعہ بن ابی کعب ابی الاسلمی میں آپ سے کہتا ہوں آپ جو مانگنا چاہے مانگو، میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے تمہاری مانگ کو پورا کرانے کے لیے تیار ہے۔ ربیعہ بن کعب الاسلمی غریب تھے، فاقہ کشی تھی، کھانے پینے کی چیزیں نہیں تھی، اس کے باوجود بھی اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے انہوں نے دنیا نہیں مانگی، جہادت نہیں مانگی، کہا اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو مجھے مانگنا ہے، جو آپ سے فریاد کرنا ہے، اس فریاد پر، اس مانگ پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی آمرا موری میرے مانگ کو پورا کرانے کے لیے آپ تیار ہیں،
اے اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم میرا دل چاہتا ہے، میرا دل چاہتا ہے جس طرح دنیا میں میں آپ کے ساتھ ہوں، کل قیامت کے دن جنت الفردوس کے اندر میں آپ کے ساتھ رہنا چاہتا ہوں، یہی میری فریاد ہے۔ یہی فریاد کو آپ اللہ کے سامنے کہہ کے مانگو، میں اس ارادے سے میں آپ کے ساتھ رہنا چاہتا ہوں۔ اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، اے ربیعہ بن کعب الاسلمی، آپ کا یہ فریضہ، یہ آپ کی مانگ میں پورا کرنے کے لیے تیار ہوں، آپ کو چاہیے کہ آپ میری مدد کریں۔ کیسے مدد کریں؟ کیا مدد کرنا؟ ربیعہ بن کعب جو اللہ کے نبی کہہ رہے ہیں، اے ربیعہ بن کعب الاسلمی، آپ میری مدد کرنا پڑے گا۔ وہ کیسے؟ اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ آپ کو کثرت سے سجدے کرنے پڑیں گے، آپ کثرت سے سجدے کرنے پڑیں گے۔ مطلب کیا ہوا؟ جو نوافل ہم نماز ادا کرتے ہیں اس سے سجدے زیادہ ہونے لگتے ہیں، اس حالت میں جو چیز مانگی جاتی ہے اللہ تبارک تعالیٰ دینے کے لیے تیار ہو جاتا ہے۔ اس واقعے سے پتہ چلتا ہے، ربیعہ بن کعب الاسلمی کہتے ہیں کہ میں نے اس دن سے نوافل کو چھوڑنے کی کوشش نہیں کی، ہر لمحہ نوافل کی پابندی میں نے کرنے لگا۔ اسی طرح دوسرا واقعہ بھی ملتا ہے، اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب معراج کرائی گئی، جنت الفردوس کے اندر داخل ہوئے، داخل ہونے کے بعد اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بلال حبشی سے کہا، بلال حبشی میں کیا دیکھ رہا ہوں، کیا سن رہا ہوں کہ جب مجھے اللہ نے معراج کرائی، کرانے کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں جنت الفردوس کے اندر میں نے تمہاری آواز پاؤں کی آہٹ سنی ہے، کیا معاملہ، کیا ماجرا؟ حضرت بلال نے کہا، اے اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، جب بھی میں وضو کرتا ہوں دو رکعت نفل نماز ادا کرتا ہوں۔ اللہ کے نبی نے فرمایا، اے بلال، یہی چھوٹا عمل یہ کل قیامت کے دن، یعنی معراج کرائی جو گئی ہے مجھ سے، اس جنت الفردوس کے اندر یہ عمل نے میرے سے آگے آپ کے پیر کی آہٹ کو میں نے محسوس کیا ہے۔ اے بلال، اس چیز کو تو باقی رکھنا، کیونکہ کل قیامت کے دن اللہ تعالیٰ تجھے جنت کے اندر داخل کر دے۔ اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، چھوٹا عمل بلال نے کیا کہ جب بھی موقع ملتا وضو کرتے، اور وضو کے ساتھ ساتھ موقع ملتا وضو ہوتے ہی فوراً دو رکعت نماز ادا کر لیتے، نفل نماز۔ یہ ہوا نفل نماز۔ دوسری نفل نماز کیا ہے؟ تحیت الوضو کے نام سے نماز ادا کرنا ہے، تحیت المسجد کے نام سے ابھی نماز ادا کرنا ہے، اور اسی طرح نماز اشراق کا ادا کرنا ہے، نماز چاشت کی نماز ادا کرنا ہے۔ یہاں پر تھوڑا ہٹ کر اپنی بات کو وضاحت کر دوں کہ نوافل میں جو نماز اشراق اور نماز چاشت، یہ دونوں کا نام ایک ہی ہے، نماز کا ہے، یہ نام دونوں نمازوں کا ایک ہی نام ہے، فرق اتنا ہے۔ اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، جس نے صبح کی فرض نماز ادا کرنے کے بعد اپنی جگہ پہ بیٹھا رہا، بیٹھ کر ذکر تسبیح تہلیل اس نے کی، قرآن مجید کی تلاوت اس نے کی، اور اس کے بعد دعا میں مشغول ہو گیا، انتظار سورج کا کر رہا تھا، سورج جو ہی نکلا، نکلنے کے بعد کیا ہے کہ دو رکعت یعنی اشراق کی نماز، حدیث کے حوالے سے بات ملتی ہے کہ اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چار رکعت نماز ادا کی۔ یہی زاد الخطیب کے اندر، بخاری کے اندر موجود ہے، اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ چار رکعت نماز اشراق اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ادا کی، اور جو اللہ کا بندہ نماز اشراق ادا کرتا ہے، اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اس کے لیے حج مکمل ادا کرنے کا ثواب ملے گا، یا تو عمرہ ادا کرنے کا مکمل ثواب اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے لیے عطا کرے گا۔ عمل چھوٹا ہے، عمل چھوٹا ہے، قرآن پڑھ رہے ہیں اس کا ثواب الگ، ذکر کر رہے ہیں ثواب اس کا الگ، اور نوافل پڑھ رہے ہیں اس کا ثواب الگ، لیکن اللہ نے کہا، اے میرے بندو، جو نوافل کی پابندی کرتے ہیں میں ان کے لیے نماز اشراق ادا کرنے پر پورا حج کا ثواب اس کے لیے دینے کے لیے تیار۔ اب ایک نماز، دو نام، نماز اشراق کا ثواب یہ ہے، یہی نماز کو چاش کی نماز کا بھی نام دیا جاتا ہے۔ چاش کی نماز کب ادا کرنا، یہ گھڑی کب ہوگی؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ دوپہر کو جو سورج آسمان پر، بیچ آسمان پر آ جاتا ہے، جب سورج ڈھلنے لگتا ہے، اور ڈھلنے کے بعد ہماری
جو جسم کی حالت ہے اس حالت میں چھو ہمیں نظر آتی ہے، سمجھو کہ آپ کو چاش کی نماز ادا کرنا پڑے گا۔ چاش کی نماز وہ دور میں اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں ادا کرنے کو اس کا نام دیا جاتا تھا۔ جو اونٹ کا بچہ ہوتا، اونٹ کا بچہ جب زمین پر پیر رکھتا، پیر رکھنے پر اس کے پیر جلنے لگتے، یہ حالت پر ادا کرنے پر اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے چاش کی نماز کا اس کا نام دیا ہے۔ نماز اشراق اور چاش کی نماز، نوافل دونوں کا نام ایک ہی ہے۔ جو صبح کو نماز ادا کرتے ہیں اور جو ظہر میں ادا کرتے ہیں، ان کے لیے بھی الگ ثواب اور ان کے لیے بھی الگ ثواب ہے۔ اللہ نے فرمایا جو چاش کی نماز ادا کرتے ہیں، اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا وہ اوابین لوگ ہوتے ہیں۔ اوابین کا معنی کیا ہے؟ اوابین اس کو کہتے ہیں جو خاص اللہ کے نیک بندے ہوتے ہیں، اللہ جس سے محبت کر لے، اللہ تعالیٰ جسے خاص اپنا بندہ بنا لے، ان کا نام اوابین رکھا گیا ہے۔ ان اوابین کی نفل نمازوں کو اللہ تعالیٰ قبول کرنے والا ہے۔ اسی طرح نماز تحیت الوضو کے نام سے، نماز تحیت المسجد کے نام سے، تحیت المسجد کا پڑھنا، تحیت الوضو کی نماز کب ادا کرنا، گھر کے اندر وضو کر رہے ہیں تو اس کا مرحلہ کیا ہے، مسجد کے اندر کیا ہے کہ وضو کر رہے ہیں تو اس کی نماز کیسے ادا کی جائے، یہاں پر مختصر آپ کے سامنے بات رکھ دوں۔ اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا جس نے، اب ظہر کا وقت ہے، ظہر کی نماز میں وہ داخل ہو گیا، داخل ہونے کے بعد وضو بنایا مسجد کے اندر، بنانے کے بعد اس کے دل کے اندر ارادہ ہوتا کہ کیا میں تحیت الوضو، تحیت المسجد کے نام سے کیا نفل نماز ادا کروں یا سنت نماز ادا کروں، اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا جس نے تحیت الوضو کے نام سے، یعنی تحیت المسجد کے نام سے جس نے وضو بنایا ہے، جب مسجد میں داخل ہو گیا، ظہر کی اذان ہو گئی، کیا سنت اسے پہلے ادا کرنا، کیا تحیت المسجد کو پہلے ادا کرنا؟ اللہ کے نبی نے فرمایا جو چار رکعت ہم جو سنت ادا کرتے ہیں اس میں تحیت المسجد کی نام، یعنی نماز بھی اس کے اندر جمع ہو جاتی ہے، تحیت المسجد کی نماز اس کے اندر شامل حال ہو جاتی ہے۔ لیکن اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا تحیت المسجد اس وقت ادا کرنے کو کہتے ہیں جس کے درمیان کوئی نماز کا وقت نہ ہو۔ مثال کہ آپ نے صبح سے لے کر 11 بجے تک مسجد کی طرف آئے، کسی کام سے آئے، مسجد کے اندر داخل ہو گئے، وضو آپ نے بنایا، اور بنانے کے بعد آپ کا حق بنتا ہے، یہ مسجد اللہ کا گھر ہے، اللہ کے گھر کے اندر اللہ کے گھر کی پابندی اور اللہ کے گھر کی عزت اور احترام کے طور پر جب آپ مسجد کے اندر داخل ہو کر وضو بنا رہے ہیں، تحیت المسجد کے نام سے 2 رکعت نفل نماز ادا کرنا یہ وہ وقت کی نماز ہے جس کا نام تحیت المسجد کے نام سے اس نماز کو نام دیا جاتا ہے۔ بات ہمارے سامنے سمجھ میں آئی ہوگی کہ جس کے درمیان کوئی نماز کا وقت نہ ہو، ایسے گھڑی میں ہم مسجد کے اندر داخل ہو گئے، وضو بنایا اور آ کر 2 رکعت ہم نے نماز پڑھ لی، یہ تحیت الوضو اور اس کے پاس تحیت المسجد دونوں کا نام ایک ہی ہے، دونوں کی نماز ایک ہی ہے۔ اسی طرح جو آدمی گھر کے اندر وضو کر لے، وضو کرنے کے بعد کہیں بازار میں ہے، وہاں پر بھی اس کے لیے موقع ملا، اس کے لیے جگہ ہے الگ سے، وہ نفل نماز ادا کر سکتا ہے، یا کہیں راستے پہ جا رہا ہے، وہ نماز کے لیے ادا کرنے کے لیے اس کے پاس جگہ ہے، وضو کر لیں، فوراً نماز ادا کر لیں، یہ تحیت الوضو۔ جہاں پر گھر کے اندر ہم وضو کرتے ہیں اس کا نام کیا ہے؟ تحیت الوضو، گھر کے اندر ادا کر لیں۔ اگر کوئی آدمی گھر کے اندر وضو کر کے مسجد کے اندر داخل ہوتا ہے، ایسے گھڑی میں اسے چاہیے کہ فوراً داخل ہونے کے بعد نماز 2 رکعت نفل ادا کر لیں، جس کا نام آپ کو 2 ارادے کرنا، 2 نیتیں کرنا پڑے گا، ایک تحیت الوضو کا بھی نیت ہونا، ایک تحیت المسجد اس کا بھی نیت، دونوں کی نیت کر کے 2 رکعت نماز آپ نفل کے طور پر مسجد میں ادا کر سکتے ہیں، چاہے تو گھر کے اندر بھی ادا کر سکتے ہیں۔ گویا کہ نوافل کے جو نام دیے جاتے ہیں ان نوافل کو ادا کر لیں، اس کا الگ اللہ تبارک و تعالی نے ثواب رکھا ہے۔ سب سے بڑی نفل نماز وہ ہے جو رات کو اٹھ کر تہجد کا نام دیا جاتا ہے۔ اللہ نے فرمایا، کہا وَمِنَ اللَّيْلِ فَتَهَجَّتْ نَافِلَةً لَّكَ عَسَىٰ أَن يَبْعَثَكَ رَبُّكَ مَقَامًا مَّحْمُودًا، جس نے رات کو اٹھ کر، جو رات تاریکی ہے، سارے لوگ سوئے ہوئے ہیں، ارے الگ سے اتنے تنہا اٹھ کر
اپنے گھر کے اندر یا مسجد کے اندر آ کر رات کے وقت کی نماز ادا کرتا ہے، اللہ تبارک و تعالی اتنا خوش ہوتا ہے، اتنا خوش ہوتا ہے، اس کے بدلے انعام یہ دینے پر اللہ تعالی آمادہ ہو گیا، اے میرے بندے اس رات کی گھڑی میں، رات کے اندھیرے میں جو اٹھ کر رات کے آخری حصے میں جو مجھ سے اول وقت میں جو تہجد کی نماز ادا کر رہا ہے، جو مانگنا ہے مانگ، تیری مراد کو پورا کیا جائے گا۔ کیا مانگے اللہ سے؟ اللہ سے ہم دولت بھی مانگ سکتے ہیں، اللہ سے نیک صالح اولاد بھی مانگ سکتے ہیں، اللہ سے ہم جنت کے بارے میں بھی سوال کر سکتے ہیں، جہنم کے عذاب سے بھی اللہ تعالیٰ سے ہم سوال کر سکتے ہیں۔ جو اللہ تعالیٰ نے نعمت کے شکل پر ہمارے لیے ماں باپ کا ایک تحفہ دیا ہے، ان کی خدمت کر کے جنت کے مستحق ہونے کے لیے یہ بھی دعا کر سکتے ہیں۔ گویا کہ جو نیک ارادے سے، نیک نیت سے جو دعائیں کی جاتی ہیں، اللہ کا اعلان ہے، اے میرے بندو میرا اعلان ہے، اللہ تعالیٰ خود پہلے آسمان پر آ کر ندا لگاتا ہے، پکارتا ہے کہ ہے کوئی میرا بندہ جو لے نماز ادا کر لے، جو جس کی ارادے، جو جس کے نظر نیاز، جو جس کے کیا کہ بات سے اپنے ادا کرنے والے الفاظ ہو، اس کی مرادوں کو پورا کیا جائے۔ یہ رات کی تہجد کی نماز ہے، اس کا بہت بڑا ثواب ہے، جس پر اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نمازیں ادا کیا جاتی۔ نماز تہجد کی نوافل کے بارے میں اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے زاد الخطیب کے اندر بہت بڑا نقشہ کھینچا ہے، کتنے رکعت پڑھنا، کو اسے گھڑی میں ادا کرنا، اسے پڑھنے سے کیا فائدہ ہے، کیا لمبی نماز پڑھنا، کیا مختصر کرنا اسے تہجد کی نماز کو، ایسے گویا کہ پوری کی پوری اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے حدیث کے اندر جو زاد الخطیب ہے، اسی طرح ہمارے پاس بخاری مسلم ہے، بخاری ہے، مسلم ہے، ترمذی ہے، نسائی، جو کتابیں ہمارے پاس موجود ہیں، جو اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کر دکھایا ہے، ان کتابوں کا مطالعہ کریں۔ اس کے ساتھ ساتھ مختصر کتابوں کا بھی نام دیا جاتا ہے، یہ نماز نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکمل نماز ہے، اس کتاب گویا کہ الگ الگ ناموں سے کتابیں چھپتی ہیں، جس زبان سے ہم چاہتے ہیں اس زبان سے خریدیں، نمازوں کا مکمل اس کے اندر طریقہ ہوتا ہے، اسے سیکھیں اور خود بھی سکھانے کی کوشش کریں۔ آخری بات بتا کر اپنے موضوع کو ختم کر دوں گا۔ سنن و نوافل کے بارے میں اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت سارے دلیلیں، بہت سارے نکاتیں، بہت سارے اس کے کارنامے اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دکھایا ہے اور سمجھایا ہے۔ آخری بات یہ ہے کہ آپ کو چاہیے کہ سنت و نوافل کا باقاعدہ اپنے گھروں کے اندر ادا کرنے کی کوشش کریں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مساجد جو ہوتے ہیں وہ فرائض ادا کرنے کے لیے ہوتے ہیں۔ اب گھر کے اندر کئی کو ادا کرنا، کئی کو پڑھنا، یہ بھی سوال ہو سکتا ہے۔ مسجد کے اندر داخل ہو گئے، ابھی لوگوں کا ارادہ ہوتا ہے کہ میں گھر گیا تو نماز نہیں پڑھ سکتا، گھر گیا تو نماز نہیں پڑھ سکتا۔ آپ ہی سوچئے کہ اللہ نے ہمیں اولاد دی ہے، بیوی بچے دیے ہیں، ہمارے ماں باپ ہوتے ہیں، جسے انہیں طور طریقہ معلوم ہے نمازوں کا، کیسے ادا کرنا ہے، کتنے رکعت پڑھنا ہے، ہاتھ کہاں باندھنا ہے، رفع دین کس طرح کرنا ہے، آمین کس طرح بولنا ہے، رکوع کس طرح کرنا ہے، سجدہ کس طرح کرنا ہے، ہمارے بیوی بچوں کو اس کے بارے میں پتہ نہیں ہے، تو اب نہیں سکھائیں گے تو کب سکھائیں گے؟ اس لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کہا کہ آپ کو چاہیے کہ جو مساجد ہیں فرائض ادا کرنے کے لیے ہیں، سنت و نوافل جو بھی ہیں، وہ آپ اپنے گھر کے اندر پڑھیں تو بہتر ہے۔ جتنا ثواب مسجد کے اندر اللہ تعالیٰ دینے کے لیے تیار ہے، اتنا ثواب اللہ تعالیٰ اپنے گھروں کے اندر پڑھنے پر بھی دینے کے لیے تیار ہے۔ بہرکہ سنت و نوافل کے جو بھی دلائل تھے میں نے صحیح احادیث سے آپ کے سامنے پیش کیا ہے، وہ یعنی اس کی بہت ساری باتیں ہیں، لیکن وقت میرے لیے ذہن نہیں دیتا کیا اور آپ کا مزید وقت لے لوں۔ آخری بات جو میں نے آپ کے سامنے کی ہے، اس بات پر مجھے اور آپ کو عمل کریں تو بہتر ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جو نوافل سنن ہے، جس طرح فرائض کے ادائی کرنے پر ہم پابندی ادا کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ سنن و نوافل کو بھی ہمیں پابندی کے طور پر ادا کرنے کی اللہ مجھے اور آپ کو توفیق سعادت عطا فرمائے۔ اللہ ہمیں نمازوں کی پابندی کرنے کی اللہ توفیق سعادت عطا فرمائے۔ اللہ جو بھی انسان بیمار حال ہے، اللہ ان کو بیماری کے اندر شفا کاملہ عاجلہ عطا فرمائے۔ اللہ جو بھی قرض کے اندر مخروج ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی کسی طرح غیبی مدد عطا فرما۔ اللہ جو بھی دین کے لیے اپنے مال اور متاع کو خرچ کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کا اجر و ثواب، اللہ مر بھی جائیں تو ان کا ثواب اللہ تعالیٰ جاری و ساری رکھے۔ الہ رب العالمین، جو بھی دین کی خدمت کرتا ہے، اس دین کی خدمت میں اللہ تعالیٰ کا ہمیں سہارا ہونے کی اللہ توفیق سعادت عطا فرمائے۔